بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری، آپ دیکھ رہے ہیں مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ آپ جسے پیار کرتے ہیں، آپ جس سے محبت کرتے ہیں، آپ جس کو دل و جان سے چاہتے ہیں، اب وہ آپ سے بڑھ کر آپ سے پیار کرے گا، آپ سے بڑھ کر آپ سے محبت کرے گا، آپ سے بڑھ کر آپ کو دل و جان سے کرے گا، اور جیسا آپ کہیں گے ویسا کرے گا، اور سمجھو کہ وہ اپنے آپ کو آپ کی سپورٹ کر دے گا اگر آپ یہ چھوٹا سا عمل کر لیتے ہیں جو اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ شیئر کروں گا۔ محبت کے حوالے سے آج کا ایک خاص عمل، اور ڈیلی ہم ایک کم سے کم ایک آپ کے پاس ویڈیو لاتے ہیں، بہت سارے وظائف ہیں، بہت سارے اسم اعظم ہیں، بہت ساری دعائیں ہیں، اور ایک اندر رہتے ہوئے حلال کے اندر کہ ہم جائز میں اپنے میاں بیوی کے تعلقات میں، اپنے فیملی کے تعلقات میں، بہن بھائیوں کے ایسی محبت جو لڑائی جھگڑا ہو گیا، دور ہو گئے ایک دوسرے سے، ان کو قریب لیں، جس سے پیار کرتے ہیں اس وہ آپ سے بڑھ کر پیار کرے۔ تو بہت اس کا وسیع ہے، بہت سارے لوگ بہت عجیب عجیب وظائف تو نہیں کہہ سکتا، ایسے عجیب غلیظ ترین قسم کے عمل دیتے ہیں اور لوگ کرتے بھی ہیں، آئی ڈونٹ نو کہ کیسے ہو۔ اب مجھے کہیں ایسے بتاتے ہیں کہ اب یقین کریں کہ اتنے غلط کام کرواتے ہیں کہ میں اگر مجھے کوئی بتاتا ہے دو دن پہ کھانے کو دل نہیں کرتا، یعنی ایسی ایسی چیزیں وہ بتاتے ہیں، اور محبت کے والے کہاں تک سے۔ میں اسی لیے ہم اس چیز سے بہت ہٹ کر ایک اچھی چیز آپ کے سامنے لے کے آ رہے ہیں۔ کچھ قرآنی وظائف ہوتے ہیں، دعائیں ہوتی ہیں، اللہ سے مدد طلب کی جاتی ہے، اس میں اعظم سے کی جاتی ہے، تاکہ اس گندگی سے، ان گند سے بچ کے اپنی پاک محبت کو پاک طریقے سے حاصل کریں۔ اب جو غلط جگہ جاتے ہو بھی کہتے ہیں ہماری پاک محبت ہے، لیکن پاک محبت کو پاک طریقے سے حاصل کریں، اور یہ عمل آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا جو آج اس ویڈیو کے اندر آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری، اس کو فالو ضرور کیجیے گا، اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو آپ نے جسٹ لائک ضرور کرنا ہے، اور ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے وداؤٹ اسکرپٹ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کریں گے، دعا پر امین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں امین کہیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا، جس طرح آپ کے لیے آسانی ہو آپ نے دعا ضرور کرنی ہے۔ اور آج کی جو ہمارے پاس پہلی دعا ہے، کہتے ہیں مجھ سے میں بہت پریشان ہوں، میرے لیے دعا کرو پلیز، میری محبت میرے پاس واپس آ جائے، میری محبت سے میری شادی ہو جائے، وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، دعا کرو مجھ سے بات کرنے لگ جائے۔ اور یہ عمل اسی مقصد کے لیے، اور آپ کو جو بھی ہیں آپ کو اس کی مکمل خاص اجازت ہے، اور دعا بھی کریں گے آپ کے لیے، تو اس کو آپ کیجئے، اس عمل سے آپ کی محبت ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس واپس آ جائے گی، کبھی دور نہیں جائے گی۔ اور دعا ہے اللہ تعالیٰ سے، اللہ تعالیٰ آپ کی محبت، آپ کا پیار آپ کو نصیب فرما دے، جو مسائل ہیں، جو رکاوٹیں ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کا پیار آپ کو نصیب فرما دے، جس کو مانگتے ہیں صبح شام دعاؤں میں، اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے نصیب کے اندر لکھ دے، اللہ تعالیٰ آپ کی من کی مرادوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی خواہشوں کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی جائز حاجتیں ہیں اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام میں برکت کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو نزبت سے، حسد سے، شری لوگوں کے شر سے، دشمنوں سے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف، جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے کہ آپ جس سے پیار کرتے ہیں وہ آپ سے بڑھ کر آپ سے پیار کرے گا۔ اس عمل سے پہلے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور یہ عمل آپ نے 3 دن تک کرنا ہے، 3 دن آپ کوئی سے بھی لے سکتے ہیں، لیکن سب سے بیسٹ 3 دن وہ جمعہ جمعہ ہوتے ہیں، جمعہ جمعہ ہفتہ بھی ٹھیک ہے، جمعہ ہفتہ اتوار بھی ٹھیک ہے، ہفتہ اتوار پیر بھی ٹھیک ہے، بس منگل کا دن بیچ میں نہ آئے اور نہ ختم ہو، باقی اس کے علاوہ آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ آپ نے 41 41 41 یہ کالی مرچ لینی ہے، جو کالی مرچ ہوتی ہے، گول دانے ہوتے ہیں، اور ہر دانے کے اوپر آج نے 3 دن کرنا ہے، اور یہ عصر کی نماز کے بعد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جو عمل ہے وہ آپ کسی بھی وقت دن میں کر سکتے ہیں، لیکن جلانا ہے ان کالی مرچوں کو، وہ عصر کی نماز کے بعد ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ آگ جلائیں، چولہے کے اوپر رکھیں، لکڑیوں پہ رکھ سکتے ہیں، وہ سب سے بہترین ہے، لیکن چولہے گیس کے اوپر کریں تب بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے کالی مرچ کے 41 41 41 یعنی بدھ کو بھی 41 دانے، جمعرات کو بھی اور جمعے کو بھی، ہر ایک دانے کے اوپر آپ نے یہ پڑھنا ہے اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ، جو اسکرین کے اوپر آ رہا ہے،
یا ودود بحق کی اللہ الصمد سخ لی قلب فلاں علی حب فلاں. بس اتنا سا آپ نے پڑھ لیا ہے, ٹھیک ہے, ایک وہ پڑھے دم کر کے رکھتے, 41 پورے ہو گئے, اس کو آپ نے اثر سے مغرب کے درمیان ایک ایک کر کے آپ کے جلاتے رہنا ہے. ایسی محبوب کے دل میں محبت کی آگ اٹھے گی, شعلے اٹھیں گے کہ اس کے بغیر, آپ کے بغیر جینا مشکل ہو جائے گا. گرمیاں بھی ہیں اور ایسی اس کو تڑپ اٹھے گی کہ وہ آپ کی طرف دوڑتا چلا آئے گا اور پھر کبھی آپ سے دور نہیں جائے گا. تو بدھ کو بھی 41, جمعرات کو بھی, جمعے کو بھی, بس 3 دن کا لیں اور اس کے بعد آپ کا سارا معاملہ حل ہو جائے گا. تو ضرور عمل کیجیے گا, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.